नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। कारवान के साबिक मजलिसी रुकन असम्बली अफसर खां का इंतकाल, वजीर आला, नायब वजीर आला और सदर मजलिस का खिराज। पालमोर रंगारेड्डी लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट के पहले मरहले के लिए 14,350 करोड़ रुपए मंजूर। बजट इजलास के बाद सरकारी मुलाजमतों में नए तकर्रुरात का आगाज, एलबी कॉलेज वरंगल की 7 साला तकारीब से वजीर फाइनेंस का खिताब। कॉन्ट्रैक्ट मैरिजेस और गैर कानूनी फाइनेंस में मुलविस 4 आदी मुलजिमीन के खिलाफ पीडी एक्ट। और जेडीमेटला में सिलेंडर से गैस का अखराज, 4 अफराद झुलस गए, 2 की हालत नाजुक। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। मजलिस के साबिक रुकन असम्बली मुख्तदा अफसर खां मालिक हकीकी से जा मिले हैं। जुमे की सुबह जैसे ही अफसर खां के इंतकाल की खबर आम हुई, सैकड़ों की तादाद में मजलिसी कारकुन और उनके चाहने वाले उनकी खामगाह पहुंच गए और पसमानदगान से इज़हार ताज़ियत किया। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी, मजलिसी अरकान मुकर्रना और सबक कॉरपोरेटर्स ने भी अफसर खां के इंतकाल पर अफसोस का इजहार किया है। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी, कायद मजलिस अकबर ओवैसी और मजलिसी अरकान मुकर्रना ने मरहूम के पसमानदगान को पुरसा दिया। बाद नमाज जुमा अफसर खां की नमाज जनाजा मस्जिद अजीजिया मेहदी पट्टम में अदा की गई और तदफीन मुरादनगर में वाक़े कब्रस्तान में अमल में आई। नायब वज़ीर आला मोहम्मद महमूद अली, कांग्रेस अरकान कौंसल फारूक हुसैन, प्रभाकर और दीगर जमातों के कायदीन ने भी मरहूम अफसर खां के फर्जंदों को पुरसा दिया। मुख्तदा अफसर खां मजलिस के साबिक रुकन असम्बली सैयद सज्जाद के इंतकाल के बाद हुए ज़िमनी इंतखाब में पहली बार कामयाबी हासिल की थी और फिर उन्होंने साल 2004 और 2009 के इंतखाबात में हल्का असम्बली कारवान से भारी अक्सरियत से कामयाबी हासिल की थी। अवाम में अफसर खां मजलिस के एक बेबाक सिपाही की हैसियत से पहचाने जाते थे। नासाज़िए तबीयत की वजह से गुज़िश्ता चंद दिनों से वो ज़ेर इलाज थे। हल्का असम्बली कारवान में अफसर खां के इंतकाल पर गम का माहौल देखा गया। हज़ारों अफराद की मौजूदगी में अफसर खां को सुपुर्द लहद किया गया। मोहम्मद मुख्तदा खां उर्फ अफसर खां साहब सालार मिल्लत के बाएतमाद और करीबी रफ़्क़ा में शुमार किए जाते थे। मुतासिब ओहदेदार, फ़िरक़ा परस्त ताकतें और मुखालिफीन मजलिस उनके नाम से ही दहल जाया करते थे। मरहूम गुज़िश्ता 11 सालों से मजलिस के जलसे मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तक़ारीब के लिए तरतीब दी जाने वाली इस्तक़बालिया कमेटी के सदर रह चुके थे और एक सच्चे आशिक़ रसूल की तरह वो बड़े ही एहतराम से ये अहम जिम्मेदारी निभाया करते थे। शायद इसीलिए मालिक हकीकी ने उनसे एक ऐसी खिदमत ली थी जो तारीख़ बन चुकी है। गुस्ताख मुसन्निफ़ा तस्लीमा नसरीन ने जब हैदराबाद में दाखिल होने की जुर्रत की, तब सालार मिल्लत के इसी जांबाज सिपाही ने उसे उसकी औकात दिखाई थी और वो मलऊना यहाँ से भाग खड़ी हुई थी। उसके बाद से अभी तक किसी ने उसे दोबारा शहर बुलाने की हिम्मत नहीं की।
کاروان جیسے حساس حلقے میں افسر خان نے 3 مرتبہ اسمبلی کے لیے مجلس کی جانب سے نمائندگی کی اور سارے کاروان میں کروڑہا روپیوں کے ترقیاتی کام کروائے۔ نہ صرف ڈیولپمنٹ پر توجہ دی بلکہ جماعت کو بھی مضبوط کیا اور فرقہ پرستوں کو کبھی بھی اپنے عزائم میں کامیاب ہونے نہیں دیا۔ صدر مجلس بیرسٹر اویسی اور قائد مجلس اکبر اویسی کے بھی وہ انتہائی بااعتماد رہے۔ بالخصوص اکبر اویسی پر قاتلانہ حملے کے بعد افسر خان سائے کی طرح قائد مجلس کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ سنگاریڈی کی موتنگی مسجد کی شہادت پر مجلس کے احتجاج پر مجلسی قائدین پر لگائے گئے مقدمات کا بھی انہوں نے صبر کے ساتھ تاحیات سامنا کیا۔ مجلس کے جلسوں میں مرحوم اپنی تقاریر سے کارکنوں کے جوش و خروش میں اضافہ کرتے تھے اور اپنے ایک مخصوص جملے کے ذریعے ان کی ہمت افزائی کیا کرتے تھے کہ مجلس کسی کو چھیڑتی نہیں ہے اور اسے اگر کوئی چھیڑے تو خدا کی قسم کسی کو چھوڑتی بھی نہیں۔ تقریباً 62 سال کی عمر میں مجلس کا ایک جانباز سپاہی اپنے پیچھے کبھی نہ بھلائے جانے والی یادیں اور کارنامے چھوڑ کر اپنے مالک حقیقی سے جا ملا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ مرحوم کو غریق رحمت کرے، آمین۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے مجلس اتحاد المسلمین کے سابق رکن اسمبلی افسر خان کے انتقال پر افسوس کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے اپنے تعزیتی پیام میں سابق رکن اسمبلی کے افراد خاندان سے اظہار تعزیت کیا۔ ٹی آر ایس اور دیگر جماعتوں کے قائدین نے بھی افسر خان کے انتقال پر گہرے افسوس کا اظہار کیا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے پالمور رنگاریڈی لفٹ اریگیشن پروجیکٹ کے پہلے مرحلے کے لیے 14,350 کروڑ روپے منظور کیے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے دفتر سے جاری کیے گئے بیان کے مطابق واٹر گریڈ پروگرام کے تحت یہ رقم منظور کی گئی ہے۔ اس پروجیکٹ کے ذریعے 9 اضلاع میں 26 سیگمنٹس تعمیر کیے جائیں گے۔ پہلے مرحلے کے تحت 14 سیگمنٹس کے کام کا آغاز ہوگا۔ کرشنا اور گوداوری طاس کے ذریعے 39 ٹی ایم سی پانی واٹر گرڈ کے لیے لیا جائے گا اور اس کا 10% پانی پینے کے لیے استعمال کیا جائے گا۔ لفٹ اریگیشن پروجیکٹ کے ذریعے 3 اضلاع میں 10 لاکھ ایکڑ پر کاشت کی جانے والی فصلوں کو پانی سربراہ کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ کے دلی دورے کا پہلا دن انتہائی مصروف رہا۔ کے سی آر نے مرکزی وزیر نریندر سنگھ تومار سے ملاقات کرتے ہوئے بیارم اسٹیل پلانٹ قائم کرنے کا مطالبہ کیا، جس پر مرکزی وزیر نے ریاستی ٹاسک فورس کی ٹیم تشکیل دینے سے اتفاق کیا۔ اسٹیل پلانٹ کے قیام سے متعلق فیصلہ ٹاسک فورس کی رپورٹ کے 60 دنوں کے اندر کیا جائے گا۔ وزیر اعلیٰ نے تیقن دیا کہ مرکز اسٹیل پلانٹ قائم کرے گی تو ریاست کی طرف سے مکمل مراعات فراہم کی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ نے مرکزی وزیر پرکاش جاوڈیکر سے ملاقات کرتے ہوئے ریاست کے بعض پروجیکٹس کے لیے وزارت ماحولیات سے منظوری کے لیے نمائندگی کی۔ بعد میں وزیر اعلیٰ نے مرکزی الیکشن کمشنر ایچ ایس برما سے بھی ملاقات کرتے ہوئے تلنگانہ کے اسمبلی حلقوں میں اضافے اور نئی حد بندی سے متعلق تبادلہ خیال کیا۔ تلنگانہ کے وزیر فائنانس ایٹلہ راجندر نے کہا کہ بجٹ اجلاس کے بعد نئی سرکاری ملازمتوں پر تقررات کا آغاز ہوگا۔ ورنگل ایل بی کالج کی 7 سالہ تقاریب کے سلسلے میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر فائنانس نے کہا کہ تلنگانہ کو سر فہرست ریاست بنانے کے لیے کے سی آر ممکنہ کوششیں کر رہے ہیں۔ اس موقع پر وزیر تعلیم کے سری ہری نے کہا کہ فیس باز ادائیگی اسکیم کے تحت سال 2013-14 کے بقایا جات 15 دن کے اندر ادا کیے جائیں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ غریب اور مستحق طلباء کو تعلیم فراہم کرنا حکومت کی ذمہ داری ہے اور امدادی کالجز کو ترقی دینے کے لیے بھی اقدامات کیے جائیں گے۔ سوائن فلو سے تلنگانہ میں اموات کا سلسلہ جاری ہے۔ جمعے کو ایس سی او کی ایک طالبہ سدھا رانی فوت ہو گئی۔ محکمہ صحت نے اپنے ایک تازہ بلیٹن میں بتایا کہ اب تک 42 اموات ہوئی ہیں۔ جمعرات کو مثبت علامات پائے جانے والے 20 مریضوں کی نشاندہی کی گئی۔ شعبہ صحت کے پریس نوٹ کے مطابق جاریہ سال 2212 معائنے کیے گئے، جن میں سے 738 میں مثبت علامات پائی گئی۔
नायब वजीर आला मोहम्मद महमूद अली 7 फरवरी को जयपुर का दौरा करेंगे। वो अपने दौरे में क़याम के दौरान वजीर आला राजस्थान से मुलाकात करके तेलंगाना से दरगाह हज़रत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह की ज़ियारत को जाने वालों की सहूलत के लिए अजमेर में 1 एकड़ अराज़ी फराहम करने की कोशिश के लिए नुमाइंदगी करेंगे, ताकि रियासत से अजमेर जाने वालों को क़याम की सहूलत फराहम की जा सके। बाद में वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज से भी मुलाकात करके पुराने शहर में एक पासपोर्ट ऑफिस कायम करने के लिए भी नुमाइंदगी करेंगे। रियासती वज़ीर पंचायत राज KTR ने कहा है कि आसरा स्कीम में हो रही बदउनवानियों और गैर मुस्तहक़ अफराद के इस्तिफ़ादे के खिलाफ अवाम शिकायत दर्ज करा सकते हैं। KTR ने बताया कि आसरा स्कीम को शफाफ बनाने और बदउनवान ओहदेदारों के खिलाफ शिकायत के लिए टोल फ्री नंबर 1800200101 या फिर ईमेल एड्रेस asrapensions@gmail.com पर शिकायत दर्ज कराई जा सकती है। उन्होंने कहा कि शिकायत करने वालों का नाम राज़मी रखा जाएगा। KTR ने एक बार फिर कहा कि तमाम मुस्तहक़ अफराद को वजीफे जारी किए जाएंगे। तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने JHMC इंतखाबात के लिए पार्टी को मुस्तहकम करने का आगाज कर दिया है। हैदराबाद और रंगारेड्डी के सुदूर कायदीन और कारकुनों के साथ सदर कांग्रेस पोन्नाला लक्ष्मैया ने इजलास मुनक्किद किया। बाद में मीडिया से बात करते हुए सिटी सदर D नागेंद्र ने कहा कि हुकूमत को हैदराबाद ब्रांड को खराब करने नहीं दिया जाएगा। नागेंद्र ने कहा कि Jio 58 और 59 के जरिए सरकारी ओहदेदार अवाम को खौफजदा कर रहे हैं। पुलिस पार्टी एजेंट के तौर पर काम कर रही है। कांग्रेसी कायदीन और कारकुनों को TRS में शमूलियत के लिए धमकाया जा रहा है। नागेंद्र ने खबरदार किया कि अगर कांग्रेसी कारकुनों को छेड़ा गया तो उसके संगीन नताइज बरामद होंगे। उन्होंने कहा कि JHMC इंतखाबात में कामयाबी के लिए TRS का ख्वाब कभी पूरा नहीं होगा, क्योंकि कांग्रेसी इंतखाबात में कामयाबी हासिल करने वाली है। कांग्रेस के रुकन कौंसल P सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि तंजीम जदीद बिल के मुताबिक तेलंगाना के लिए मरकज से मराहत हासिल करने के बाद ही वज़ीर आला को हैदराबाद में कदम रखना चाहिए। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि तेलंगाना के मामले पर मरकजी हुकूमत संजीदा नहीं है। BJP मरकज में सिर्फ पार्टी को मुस्तहकम करने में मसरूफ है। उन्होंने मुतालबा किया कि सेक्रेटेरिएट की मुंतकली के फैसले को वापस लिया जाना चाहिए। उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि मुजव्वज़ा बजट इजलास के दौरान पोलावरम के नाम पर चंद्रबाबू नायडू और वेंकैया नायडू साजिश करते हुए एक और मंडल को हासिल करना चाहते हैं। वज़ीर आला की तरफ से सरकारी मुलाजमीन के फिटमेंट में 43% इजाफे का अरकान कौंसल मोहन रेड्डी और जनार्दन रेड्डी ने खैर मकदम किया है। मीडिया से बात करते हुए अरकान कौंसल ने वज़ीर आला से इजहार तशक्कुर किया। उन्होंने कहा कि असातिज़ा की तरफ से वो ये तयक़ुन देते हैं कि सुनहरे तेलंगाना की तामीर में तेलंगाना तहरीक की तरह असातिज़ा मुमकिना ताउन फराहम करेंगे। मुलाजमीन के खुशनसीब से हुकूमत की जिम्मेदारी पूरी नहीं होती। तेलंगाना कांग्रेस के तर्जुमान A दयाकर राव ने यह बात कही। उन्होंने कहा कि 43% फिटमेंट देने से मुलाजमीन खुश हैं, लेकिन उन नौजवानों का क्या होगा जो तेलंगाना की तश्कील के बाद मुलाजमतों की आस लगाए बैठे हैं। दयाकर राव ने कहा कि TSPSC के क़याम के बावजूद नौजवान मुलाजमत से महरूम हैं और हुकूमत उन्हें धोखा दे रही है। तेलुगुदेशम लीडर एर्राबल्ली दयाकर राव ने बताया कि 12 फरवरी से चंद्रबाबू नायडू वरंगल का दौरा करेंगे। दयाकर राव ने बताया कि TRS हुकूमत की पॉलिसियों और फैसलों से होने वाले नुकसानात से अवाम को वाकिफ करवाया जाएगा। उन्होंने बताया कि वरंगल के बाद तेलुगुदेशम सरबराह तेलंगाना के दीगर अजला का भी दौरा करेंगे। BJP के लीडर N इंद्रसेन रेड्डी ने कहा है कि वज़ीर आला हैदराबाद को रियल एस्टेट ताजरीन के हवाले करना चाहते हैं। मीडिया से बात करते हुए BJP लीडर ने कहा कि TRS हुकूमत के इक़दामात से मुस्तक़बिल में हैदराबाद में अवाम का रहना मुश्किल हो जाएगा। उनका कहना था कि अमेरिका बरतानिया में बुलंद इमारतें नहीं हैं। सिंगापुर चूंकि एक जजीरा है, इसलिए वहाँ पर बुलंद इमारतें तामीर की गई हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आला तुग़लक़ की तरह हुक्मरानी कर रहे हैं और उनकी जो सोच है उससे माहौल का तवाज़ुन बिगड़ जाएगा।
حیدرآباد میں موجود کئی خانقاہوں کے مانوی بانی حضرت سید پرورز علی المعروف سید محمد بادشاہ حسینی رحمۃ اللہ علیہ کا 7 روزہ 150 سالہ عرس شریف پیر 9 فروری کو قاضی پورے میں شروع ہوگا۔ اس سلسلے میں عرس تقاریب کمیٹی نے ایک پریس کانفرنس تقاریب کی تفصیلات سے میڈیا کو واقف کروایا۔ مولانا ڈاکٹر سید محمود صفی اللہ وقار پاشا نے بتایا کہ خصوصی عرس کے ضمن میں 10 فروری کو ریاض مدینہ مصری گنج میں شاہ کانفرنس منعقد ہوگی، جس میں حیدرآباد کے ممتاز علماء کے علاوہ نئی دلی کے مہمان عالم پروفیسر حفیظ الرحمان کا خصوصی خطاب ہوگا۔ 11 فروری کو کلہین محفل نعت منعقد ہوگی۔ 13 تا 15 فروری کو قاضی پورہ قادری خانقاہ نورانی میں روایتی عرس تقاریب منعقد ہوں گی۔ عرس کے دوران حضرت شاہ کی سوانح، مجمع کلام اور عقائد پر مبنی رسالے کے علاوہ خصوصی سونیر کی رسم اجرا بھی عمل میں آئے گی۔ پریس کانفرنس سے مولانا سید مرتضیٰ تاج الدین حیدر اور مولانا عبداللہ صفی حسینی نے بھی خطاب کیا۔ سٹی کمشنر پولیس مہندر ریڈی نے شہر میں پولیس اسٹیشنز کے لیے وائی فائی خدمات کا آغاز کیا۔ اس موقع پر میڈیا سے بات کرتے ہوئے کمشنر پولیس نے کہا کہ عصری ٹیکنالوجی کے ذریعے جرائم پر جلد قابو پایا جا سکتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ امن و قانون، ٹریفک، CCS، CAR، DCP اور ACP دفاتر کے علاوہ ٹاسک فورس ملازمین کو بھی یہ خدمات دستیاب رہیں گی۔ کمشنر پولیس نے کہا کہ عوام کی سہولت اور جرائم پر قابو پانے کے لیے عصری ٹیکنالوجی کا استعمال سٹی پولیس کے لیے خوش آئین بات ہے۔ انہوں نے اس موقع پر پولیس ملازمین کو مبارکباد دی اور کہا کہ عوام کی بہتر خدمت کے لیے یہ ٹیکنالوجی انتہائی کارآمد ثابت ہوگی۔ ایک لڑکی کی عصمت ریزی کے مبینہ ملزمین کے خلاف سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر مہم چلانے والی سماجی کارکن سنیتا کرشنن کی گاڑی پر حملہ کیا گیا ہے۔ پرانے شہر کے علاقے میں سنیتا کرشنن پرجالا نامی تنظیم چلاتی ہیں اور ان کی گاڑی کو نامعلوم افراد نے سنگباری کرتے ہوئے نشانہ بنایا۔ ذرائع کے مطابق سنیتا کرشنن نے عصمت ریزی کے ایک واقعے کی ویڈیو سماجی رابطے کی ویب سائٹ، یوٹیوب اور واٹس ایپ کے علاوہ ٹویٹر پر بھی پوسٹ کی تھی۔ شبہ کیا جا رہا ہے کہ عصمت ریزی کے اس واقعے میں ملوث مبینہ ملزمین سنیتا کرشنن کی گاڑی پر کیے گئے حملے میں ملوث ہو سکتے ہیں۔ پولیس مصروف تحقیقات ہے۔ حیدرآباد سٹی پولیس نے کانٹریکٹ میرجز، گلے سے چین اڑانے اور غیر قانونی فائنانس کے کاروبار میں ملوث 4 عادی مجرمین کے خلاف PD ایکٹ درج کیا ہے۔ DCP ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا نے بتایا کہ شہر میں مجرمانہ سرگرمیوں کو روکنے اور سلامتی کو یقینی بنانے کے لیے ایسے مجرمانہ عناصر کے خلاف خصوصی مہم چلائی جا رہی ہے۔ 4 مجرمین میں 40 سالہ اکبر، 25 سالہ تاجر پیشہ عبد المجید سید اسلم اور 30 سالہ غیر قانونی فائنانسر سجاد علی شامل ہیں۔ DCP نے بتایا کہ اس طرح کی غیر قانونی سرگرمیوں کو روکنے میں مذکورہ قوانین ناکافی ثابت ہو رہے ہیں، اس لیے اس قانون کے تحت انہیں حراست میں دیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس کے علاوہ خواتین کے خلاف جرائم میں ملوث بعض عناصر کے خلاف 55 ہسٹری اور سسپیکٹ شیٹس کھولی گئی ہیں۔ جیڈی مٹلا کے علاقے کلاوتی نگر میں ایک مکان کو آگ لگنے سے 4 افراد شدید زخمی ہو گئے۔ یہ واقعہ جمعے کی صبح سلنڈر کے گیس خارج ہونے کی وجہ سے پیش آیا۔ آگ کے شعلوں نے سارے مکان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، جس کی وجہ سے درگما، لکشمی، ہریش اور سندیپ شدید زخمی ہو گئے، جبکہ درگما اور لکشمی کی حالت نازک بتائی جاتی ہے۔ جیڈی مٹلا پولیس نے کیس درج کرتے ہوئے زخمی افراد کو گاندھی ہاسپٹل منتقل کر دیا ہے۔ اوپوگڑا چونی میں ٹرانسفارمر میں لگی آگ نے متصل مکان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا۔ مالک مکان محمد عمر نے بتایا کہ آگ لگنے سے 50 لاکھ روپے کا نقصان ہوا ہے۔ مغلپورہ فائر بریگیڈ کیمرے نے مقام میں واقعہ پہنچ کر آگ پر قابو پایا۔ چھتری ناکہ پولیس واقعے کی تحقیقات کر رہی ہے۔ چندران گٹا پولیس اسٹیشن کے حدود میں ایک شخص کی لاش دستیاب ہوئی۔ متوفی کی شناخت 33 سالہ وادی صالحین کے ساکن یوسف کی حیثیت سے کی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق متوفی گزشتہ 3 مہینوں سے گھر نہیں آ رہے تھے اور وہ شراب کی لت سے دوچار تھے۔ جمعرات کی رات فٹ پاتھ پر یوسف کی لاش دستیاب ہوئی۔ چندران گٹا پولیس نے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔
کاروان کے سابق مجلسی رکن اسمبلی افسر خاں کا انتقال، وزیر اعلیٰ، نائب وزیر اعلیٰ اور صدر مجلس کا خراج۔ پالمور رنگاریڈی لفٹ ایریگیشن پروجیکٹ کے پہلے مرحلے کے لیے 14,350 کروڑ روپے منظور۔ بجٹ اجلاس کے بعد سرکاری ملازمتوں میں نئے تقررات کا آغاز، ایل بی کالج ورنگل کی 100 سالہ تقاریب سے وزیر فائنانس کا خطاب۔ کانٹریکٹ میرجز اور غیر قانونی فائنانس میں ملوث 4 عادی ملزمین کے خلاف وی ڈی ایکٹ۔ اور جے ڈی میٹلا میں سلنڈر سے گیس کا اخراج، 4 افراد جھلس گئے، 2 کی حالت نازک۔ اسی کے ساتھ ہی خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ اللہ حافظ۔